अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम पारा नंबर 13 स्टार्ट करेंगे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने कल के पारा में यूसुफ अलैहिस्सलाम का आधा किस्सा सुना था। आज हम उससे आगे का किस्सा सुनेंगे। बच्चों, आज हम बहुत सारी बातें सीखने वाले हैं और इसको आपने सबको ज़रा गौर से सुनना है और इस किस्से पर ख़ास तवज्जो देनी है। कल के सबक में हमने सुना था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सब्र किया और अपने ईमान पर जमे रहे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको इज्जत दी और बादशाह की बीवी ने खुद इस बात को कबूल कर लिया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम सच्चे थे और वो झूठी थी। और फिर बादशाह ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इस तरह अपने खास बंदों में शामिल कर लिया। बच्चों, अब आज पारा नंबर 13 में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा इस तरह से शुरू हो रहा है कि जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल से रिहा होकर बादशाह के दरबार में आए तो उनके रवैये में तकब्बुर नहीं था। उन्होंने आजिज़ी यानी नरमी से ये फरमाया। आयत नंबर 53, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सूइ इल्ला मा रहिम रब्बी इन्न रब्बी गफूरुर रहीम। और मैं अपने आप को पाक साफ नहीं कहता क्योंकि नफ्स तो अक्सर बुराई पर उकसाता रहता है, मगर जिस पर मेरे परवरदिगार की रहमत हो, यकीनन मेरा रब माफ करने वाला, रहम करने वाला है। हर इंसान का नफ्स बुराई पर उकसाता रहता है, लेकिन जिसके दिल में अल्लाह का डर हो तो वो अल्लाह की रहमत से अपने नफ्स की शरारत से बच निकलता है। वरना इंसान गलत चीज़ को खूबसूरत समझकर और अच्छा और फ़ायदेमंद समझकर गलत काम कर बैठता है। हमारा नफ्स यानी हमारे दिल के ख्यालात, सोचें ही हमें बुराई पर उकसाता है और हमें बहकाता है। इसलिए सबसे बड़ा जिहाद नफ्स को काबू में रखना है। यानी हमारा नफ्स क्या है? यानी दिल के जो हमारे ख्यालात हैं और सोचें वगैरह, तो इसको हमें काबू में रखना है। अल्लाह हम सबको अपने नफ्स के शर से बचाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। अब आगे की आयत की तरफ चलते हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के अंदर मुल्क के खजाने संभालने की सलाहियत थी। उन्हें ये काम करना अच्छे से आता था, तो उन्होंने खुद बादशाह को कहा कि मुझे ये काम करना आता है तो मुझे ये जिम्मेदारी दे दें। आइए इस आयत को तर्जुमे के साथ सुनते हैं। आयत नंबर 55, क़ाल अजअलनी अला ख़ज़ाइनिल अर्द इन्नी हफ़ीज़ुन अलीम। यूसुफ अलैहिस्सलाम कहने लगे, मुझे ज़मीन के ख़जानों का निगरान मुकर्रर कर दीजिए, मैं उनकी हिफाजत करने वाला हूँ और ये काम जानता भी हूँ। इससे हमें ये बात पता चलती है कि अगर हमारे अंदर कोई अच्छी सलाहियत मौजूद है जिससे दूसरों को फ़ायदा पहुँच सकता है तो हम इस काम को करने की ऑफ़र कर सकते हैं। बादशाह ने उनको मुल्क का वजीर ख़जाना मुकर्रर कर दिया और सारा इंतज़ाम उनके सुपुर्द कर दिया। इस तरह वो बड़े ओहदे पर फायज हो गए। इर्द गिर्द के इलाकों में कहत साली हो गई, यानी रिस्क की कमी हो गई, लेकिन अल्लाह के हुक्म से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की हिकमत अमली की वजह से मिस्र में कहत नहीं हुआ। इर्द गिर्द के इलाकों में कहत आया तो लोग यानी अनाज लेने मिस्र आए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई भी आए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको पहचान लिया। आइए आयत 58 और 59 का तर्जुमा सुनते हैं। तर्जुमा, कुछ अरसे बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई मिस्र आए और यूसुफ के पास हाजिर हुए। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने तो उन्हें पहचान लिया मगर वो उन्हें ना पहचान सके। फिर जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनकी वापसी का सामान तैयार कर दिया तो उनसे कहा, अब आओ तो अपने सौतेले भाई को भी मेरे पास लाना। तुम देखते नहीं कि मैं नाप पूरा देता हूँ और एक अच्छा मेहमान नवाज हूँ। यानी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनके साथ एहसान का मामला किया और पैसे भी नहीं लिए और सामान भी दे दिया और अपने भाई को साथ लाने को कहा।
یہاں سے ہمیں یہ بات پتہ چل رہی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں کو دیکھ کر بھی صبر کیا اور انتقامی کارروائی نہیں کی، یعنی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ تم مجھے کنویں میں پھینک کر چلے گئے تھے، کچھ نہیں کہا بلکہ صبر کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی واپس اپنے گھر آ گئے اور اپنے والد یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام سے بنیامین کو ساتھ لے جانے کی اجازت چاہی۔ بنیامین حضرت یوسف علیہ السلام کے سگے بھائی تھے اور باقی جو 10 بھائی تھے وہ سوتیلے بھائی تھے حضرت یوسف علیہ السلام کے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان سے فرمایا جب وہ آئے، آیت نمبر 64 ترجمہ، یعقوب علیہ السلام نے کہا کیا میں ایسے ہی تم پر اعتبار کروں جیسے اس سے پیشتر اس کے بھائی کے بارے میں اعتبار کیا تھا؟ فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین، اللہ ہی بہتر محافظ ہے اور وہی سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ یعنی جب وہ ایک دفعہ بھائی لے کے چلے گئے تھے حضرت یوسف علیہ السلام کو اور ان کو کنویں میں دھکا دے دیا تھا، اور اب یہ بھائی دوبارہ ان کے جو سگے بھائی تھے حضرت یوسف علیہ السلام کے بنیامین جو تھے، تو ان کے بارے میں بھی حضرت یعقوب علیہ السلام سے اجازت لینے آئے کہ آپ ان کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے۔ تو پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تم پر یعنی کیا اعتبار کروں، تمہارا تو کوئی بھروسہ نہیں ہے، اللہ ہی بہترین محافظ ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے حفاظتی تدبیر یعنی سیفٹی پلاننگ اور بری نظر سے بچنے کے لیے اپنے بیٹوں کو الگ الگ دروازوں سے مصر میں داخل ہونے کو کہا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی تھے اور وہ سب ایک ساتھ شہر میں داخل ہوتے، اس لیے یہ تدبیر سکھائی کہ الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا۔ ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ تدبیر اور احتیاط ضروری ہے مگر اللہ پر بھروسہ ہونا چاہیے۔ مصر میں چور کی سزا کا قانون یہ تھا کہ جب کوئی چوری کرتا تو قید کر لیا جاتا، تو یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی بنیامین کے سامان میں خود ایک پیالہ رکھوا دیا۔ ان کے بھائی نے چوری نہیں کی تھی، یہ اللہ کی تدبیر تھی یوسف علیہ السلام کو اپنے بھائی سے ملوانے کی۔ بنیامین کو مصر میں روک لیا گیا۔ جب سارے بھائی واپس گئے اور اپنے والد کو ساری بات بتائی تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے دونوں بیٹوں کو کھو دینے کے بعد صبر کیا اور اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کی، جو آیت نمبر 86 میں آتی ہے۔ انہوں نے فرمایا انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، میں تو اپنی پریشانی اور غم کی فریاد اللہ کے سوا کسی سے نہیں کرتا۔ بچوں، یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی دعا ہے، اس کو آپ نے یاد کرنا ہے۔ اپنے سب غم اللہ ہی کو بتانے ہیں، وہی سارے غم اور دکھ درد کو دور کرنے والا ہے۔ مصر جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی تیسری بار آئے تو یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو بتا دیا، جو آیت نمبر 90 میں آتا ہے، اس کا ترجمہ ہے وہ چونک کر بول اٹھے کیا تم ہی یوسف ہو؟ یوسف علیہ السلام نے کہا ہاں میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے۔ اللہ نے ہم پر بہت بڑا احسان فرمایا، کیونکہ جو کوئی اس سے ڈرتا ہے اور صبر کرتا ہے تو اللہ نیکی کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو ملامت نہیں کی بلکہ اصل بات بتائی کہ شیطان بہن بھائیوں میں فساد ڈلواتا ہے۔ یہ سن کر یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا۔ اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ مومن غلطی پر اصرار نہیں کرتا بلکہ غلطی کا اعتراف کر لیتا ہے، یعنی اپنی غلطی ماننے سے انکار نہیں کرتا بلکہ وہ اپنی غلطی ایکسیپٹ کر لیتا ہے اور پھر اس پر ریگریٹ کرتا ہے اور سوری کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی سے بھی معافی مانگتا ہے بندوں کے علاوہ۔ جب ان کے بھائیوں نے غلطی کا اعتراف کیا تو یوسف علیہ السلام نے بھی یہ کہہ کر معاف کر دیا۔ آیت نمبر 92 قال لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین۔ ترجمہ، یوسف علیہ السلام نے کہا آج تم پر کوئی گرفت نہیں، اللہ تمہیں معاف کرے اور وہ سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ جب کوئی سچے دل سے معافی مانگے تو پھر ہمیں بھی اس کو معاف کر دینا چاہیے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہو رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سب کو معاف کر دیا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی قمیض دے کر اپنے بھائیوں کو کہا، جو آیت نمبر 93 میں آتا ہے۔ ترجمہ، یہ میری قمیض لے جاؤ اور اسے میرے والد کے چہرے پر ڈال دینا، وہ بینا ہو جائیں گے اور انہیں
لے کر تم سب اہل و عیال سمیت میرے یہاں آؤ۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کی جدائی میں رو رو کر بینائی چلی گئی تھی، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا کہا کہ یہ قمیض لے جاؤ اور ان کے چہرے پر ڈالو تو ان کی آنکھیں واپس آ جائیں گی۔ اب حضرت یعقوب علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دونوں بیٹوں سے ملوایا اور ان کی بینائی بھی واپس آ گئی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے والد کو عزت دی اور اپنے پاس بٹھایا اور سب کو معاف کر دیا۔ آیت نمبر 100 میں آتا ہے، اس کا ترجمہ ہے، اور یوسف نے اپنے والدین کو اٹھا کر اپنے ساتھ تخت پر بٹھایا اور اس کے بھائی یوسف کے آگے سجدے میں گر گئے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، ابا جان، یہ ہے میرے اس خواب کی تعبیر جو میں نے بہت پہلے دیکھی تھی، اللہ نے اس کو حقیقت بنا دیا۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو سجدہ تھا یہ سجدہ تعظیمی تھا، سجدہ عبادت نہیں تھا جو ہم اب کرتے ہیں۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کی۔ آئیے یہ دعا سنتے ہیں، اور بچوں جب بھی آپ کوئی دعا سنا کریں تو آمین ضرور کہا کریں۔ آیت نمبر 101 میں آتی ہے دعا، رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین۔ اے میرے پروردگار، تو نے مجھے حکومت بھی عطا کی اور خوابوں کی تعبیر بھی سکھائی۔ تو آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والا ہے، اور تو ہی دنیا اور آخرت میں میرا سرپرست ہے۔ اسلام پر میرا خاتمہ کر اور مجھے نیک لوگوں میں شامل کر لے۔ بعض اوقات تکلیف دہ حالات میں بھی خیر چھپی ہوتی ہے اور وہ ہمیں معلوم نہیں ہوتی، لیکن جو شخص اللہ سے اچھا گمان رکھتا ہے اللہ اس کے لیے بہترین نتائج پیدا کر دیتا ہے۔ اب سورہ رعد شروع ہو رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رعد کے معنی بجلی کی کڑک کے ہیں اور یہ ایک فرشتے کا نام بھی ہے۔ آیت نمبر 13 میں یہ لفظ آیا ہے رعد۔ فرشتوں کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ فرشتے انسان کے جسم اور اعمال کی حفاظت کرنے کے لیے مقرر ہیں۔ بچوں اب آپ کو معلوم ہے کہ ہماری آنکھ کی حفاظت پر 70 یا 80 فرشتے مقرر ہیں۔ آیت نمبر 11 میں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ۔ ترجمہ، ہر شخص کے آگے اور پیچھے اللہ کے مقرر کردہ نگران ہوتے ہیں جو اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ اسی طرح جب بجلی کڑکتی ہے تو فرشتے اللہ کے خوف سے اس کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں۔ تو بچوں ہمیں بھی یہی کرنا چاہیے۔ آگے آیات میں عقل مند لوگوں کے بارے میں بتایا ہے کہ وہ رشتے نہیں توڑتے، قریبی رشتہ داروں سے تعلق جوڑ کر رکھتے ہیں، یعنی صلہ رحمی کرتے ہیں۔ جنت ان لوگوں کے لیے ہے جو صلہ رحمی کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ہر حال میں صبر کرتے ہیں، برائی کو بھلائی سے دور کرتے ہیں، تو ایسے لوگ جنت میں ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں ان میں شامل فرما لے، آمین۔ آگے آیات میں عقل مند لوگوں کی 9 صفات کے بارے میں بتایا ہے، جن میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جو آیت نمبر 21 میں آتی ہے، وَالَّذِينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، اور جن روابط کو اللہ نے ملانے کا حکم دیا ہے انہیں ملاتے ہیں۔ تو ہمیں بھی ایسا ہی کرنا ہے، اور وہ رشتے نہیں توڑتے، قریبی رشتہ داروں سے تعلق جوڑے رکھتے ہیں، یعنی صلہ رحمی کرتے ہیں۔ جنت ان لوگوں کے لیے ہے جو صلہ رحمی کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ہر حال میں صبر کرتے ہیں، برائی کو بھلائی سے دور کرتے ہیں، تو ایسے لوگ جنت میں ہوں گے، اور ان کے ساتھ ان کے آباء و اجداد، ان کی بیویاں اور اولادوں میں جو نیک ہوں گے وہ بھی داخل ہوں گے۔ سورہ ابراہیم شروع ہو رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سورہ بھی ایک نبی کے نام پر ہے۔ سورہ ابراہیم کی آیت 24 سے 26 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مومن اور کافر کی مثال بیان فرمائی ہے۔
पाक बात कलमा तौहीद अदा करने वाले मोमिन की मिसाल ऐसे दरख्त की है जिसकी जड़ जमीन में मजबूत हो और उसकी शाखें आसमान तक पहुंची हुई हों और हर मौसम में वो फल देता हो। कलमा तौहीद की जड़ भी मोमिन के दिल में मजबूत और मुस्तहकम होती है और उसकी शाखों से मुराद नेक अमाल हैं जो आसमान पर चढ़ते हैं, यानी कबूल होते हैं और उनकी बरकत फैलती रहती है। मोमिन हर एक को फायदा देने वाला होता है, हर जगह हर हाल में फायदेमंद, जबकि नापाक बात से मुराद कलमाए शिर्क है, यानी काफिर की मिसाल ऐसे दरख्त की है जिसकी जड़ जमीन से उखेड़ दी गई हो, यानी ना उसकी बात में सच्चाई हो, ना शिर्क के कामों की कबूलियत होती है, ना उसमें खैर बरकत होती है, ना किसी के लिए कुछ फायदा, यानी वो इंसान दूसरों के लिए फायदेमंद नहीं होता। तो हमें मोमिन की मिसाल बनना है कि हर हाल में लोगों को फायदा पहुंचाने वाले। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी इस पर मदद फरमाए। इस सूरह की आयत नंबर 22 में शैतान की तकरीर आ रही है। क़यामत के दिन शैतान साफ कह देगा कि मैंने तुम पर जबरदस्ती नहीं की, मेरा वादा झूठा था और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का वादा सच्चा था। तो बच्चों, हमारे सामने कितनी बड़ी हकीकत को बताया जा रहा है, लेकिन हम फिर भी शैतान की बातों में आकर गलत काम कर लेते हैं। इसीलिए जब गलती का एहसास हो जाए तो तौबा कर लेनी चाहिए। आगे आयत में ज़रख़े ज़मीन का जिक्र आया है कि ज़मीन से तरह तरह के नबातात यानी पौधे निकलते हैं। इंसान का दिल भी ज़मीन की तरह है। जब वो कुरान सुनता है, पढ़ता है, समझता है तो तरह तरह के नेक आमाल जन्म लेते हैं, यानी वो बेहतरीन नेक आमाल करता है और उसमें दौड़ लगा देता है कि मुझे नेकियों में आगे बढ़ना है। अल्लाह ताला हम सब की इस पर मदद फरमाए। आगे आयत नंबर 40 में बहुत प्यारी दुआ आ रही है, आइए उसको सुनते हैं। आपने उसको याद भी करना है। आयत नंबर 40, रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। परवरदिगार, मुझे भी और मेरी औलाद को भी नमाज कायम करने वाले बना। परवरदिगार, मेरी ये दुआ कबूल फरमा। अब आखिरी आयत में कुरान के 3 मकासद बताए गए हैं। आइए इस आयत को तर्जुमे के साथ सुनते हैं। आयत नंबर 52, हाज़ा बलागुल लिन्नासी वलियुन्ज़रु बिही वलियअलमु अन्नमा हुवा इलाहुन वाहिद वलियज़्ज़कर उलुल अलबाब। तर्जुमा, ये कुरान लोगों तक पहुंचाने की चीज़ है ताकि इसके ज़रिए उन्हें डराया जाए और इसलिए भी कि वो जान लें कि अल्लाह सिर्फ वो एक ही है और इसलिए भी कि दानिशमंद लोग इससे सबक हासिल करें। अल्हम्दुलिल्लाह, पारा नंबर 13 मुकम्मल हुआ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें भी सब्र और शुक्र करने वाला बना दें और हमें मोहसिनीन बंदों में शामिल फरमा दें। अल्लाह ताला हम आप पर भरोसा करने वाले बने। अल्लाह हम दूसरों को माफ़ करने वाले बने। हमारी इन सारी सिफ़ात के ऊपर या अल्लाह मदद फरमा दे कि हमने जो भी सारी नेक सिफ़ात इस पारा में पढ़ी वो सारी हम अपना सकें। आमीन या रब्बुल आलमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।